سجاد خستہ جگر نے کہا کربلا گئے آ گئے کربلا. سجاد خستہ جگر نے کہا کربلا گئے آ گئے کربلا. جب قید شام سے یہ قافلہ چھوٹ کر کربلا کی جانب بڑھا ہے, مولا سجاد کیا کیا بیان کر رہے ہیں تصور شرط حضرات, بزبان مولا سجاد تصور شرط حضرات انشاءاللہ ضرور مصاب ہوں گے. قید سے بعد مدت ہوئے ہم رہا کربلا سے بعد مدت ہوئے ہم رہا کربلا گئے آ گئے کربلا. جہاں جہاں تک میری آواز جا رہی تصور شرط حضرات, کربلا آ گئے آ گئے کربلا. خالی ہے کچھ بھی مہیا نہیں
بچے ہیں نم نبی زادے کا Yeah.
کربلا آ گئے آ گئے کربلا اپنے بابا کو جو کھل کے رو نہ سکے جو کبھی چین کی نیند سو نہ سکے اپنے بابا کو جو کھل کے رو نہ سکے جو کبھی چین کی نیند سو نہ سکی قید خانے میں ہے دفن وہ غم زدہ کربلا آ گئے آ گئے کربلا لے کے اصغر کے سر کو چلا جب شکی بانو چلا جب سکے بانو اے غم زدہ ہاتھ ملتی رہی پیچھے نیزے کے روتی چلی مامتا کربلا آ گئے آ گئے کربلا دل نہیں کہتا جاؤں وطن لوٹ کر روتے روتے یہی عمر کر دوں بسر روتے روتے یہی عمر کر دوں بسر اچھا ہوتا جو آتی یہی پر قضا آخری بند ملاحظہ کریں گے حضرات آخری بند کربلا آ گئے آ گئے کربلا لے کے اجڑا ہوا مختصر کاروان جا رہا ہوں وطن الوداع بابا جان جا رہا ہوں وطن الوداع بابا جان آتش غم سے دل جل رہا ہے میرا مختک بند حاضر ہو رہا حضرات کربلا آ گئے آ گئے کربلا ختم کرتا ہے نوح
شروع کر دیا۔ اسی طرح کی اور ویڈیو دیکھنے کے لیے سابرہ کیسٹ یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں اور ہمارا فیس بک پیج بھی فالو کریں۔